الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وعليه وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن الكريم والفرقان الحميد ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك من دانت به الأسر وزد سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج ہمارا جو سبق ہے وہ الحمدللہ روضہ اطہر پر سیر کعبہ، سیر صلاۃ، سیر قرآن. سیر کعبہ کے اندر یہ دو اسباق، پھر سیر کعبہ کے بعد سالک کو شیخ توجہ دے کر روضہ اطہر پر لاتے ہیں. ایک بات سارے اسباق سے متعلق یاد رکھیے کہ اپنے تئیں کسی تصور میں نہیں پڑھنا. جہاں تک جتنا بتایا گیا ہے اور جو بتانے والے ہیں وہ ماض اتفاق سے یا اپنا اس موقع کے خیال سے نہیں بتا رہے ہوتے. ایک تسلسل ہے جو مشائخ کا چل رہا ہے اور ایک تربیت کا عنصر ہوتا ہے جو آگے تربیت کی جا رہی ہوتی ہے، جس سے مخلوق کی تربیت کے اسباب پیدا ہو جاتے ہیں. حضرت جی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ خود فرماتے ہیں، آپ کے اپنے بیانات میں موجود ہے، آپ کی نجی گفتگو میں یہ ارشاد ہوا ہے کہ کتنے ہی ساتھی بڑے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے اور لطائف اور شروع کے مراقبات کر کے چلے گئے، اور کتنا عرصہ مجھے حضرت جی بڑے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت کو کتنا عرصہ لطائف پر ہی رکھا، اس پر محنت کراتے رہے، پھر شروع کے جو مراقبات ہیں ان پر کتنا عرصہ محنت کراتے رہے، اور ساتھ آنے والے جو ہیں ان کے اسباق آپ سے پہلے آگے بھی چلے گئے. تو وہ تربیت جو شیخ نے بڑے حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حضرت جی کی فرمائی، اب اللہ کریم کا احسان ہے کس کو کیا حصہ عطا فرماتا ہے، کس سے کیا کام لیتا ہے، تو بے نیاز ہے ایک ہدہد بھی ایک مخلوق تک ایمان پہنچانے کا سبب بنا دی اس نے، تو اس کا اپنا نظام حیات ہے کس کو کس لمحے کیا عطا فرماتا ہے. تو جو حصے بتائے جاتے ہیں یہ خیال رکھا کریں کہ اس سے آگے یا پیچھے اپنے کسی تخیل میں، اپنے کسی خیال میں، کسی اپنی جو خواب ہے اس میں نہ جائیں، اس سے نقصان ہوگا. اسی لیے سیر کعبہ پر بھی جو بات عرض کی گئی وہ یہی ہے کہ صرف بیت اللہ ہے، گرد و پیش کا خیال نہ کریں، گرد و پیش کچھ نہیں. اگر وہاں مطاف میں کوئی ہے تو وہ ارواح ہیں جنہیں اللہ جل شانہ نے وہاں تک رسائی نصیب فرمائی ہے، اور یہ اس کا احسان ہے کہ برزخ میں جن کو وہاں تک رسائی ہے، اس حیات دنیا میں ہماری روح کو وہاں تک رسائی نصیب ہوئی، اس کا بہت بڑا احسان ہے اور اس کا کرم ہے. اسی طرح جب بات روضہ اطہر کی آتی ہے تو روضہ اطہر پر آ کر پھر بے شمار باتیں، پہلو ایسے ملتے ہیں جیسے اس میں کچھ سوچتا رہا، اپنا خیال کرتے رہے. جیسے ایک مثال عرض کرتا ہوں، میرے سامنے بھی کسی کے حوالے سے بھی بات پہنچی اور روبرو بھی میں نے یہ باتیں سنی اور دیکھی بھی ہیں اور عرض بھی کیا ہے کہ یہ درست نہیں ہے. جیسے کہ جی روضہ اطہر پر گئے تو جی اپنا سلام عرض کیا، پھر کسی نے کہا کہ جب آپ روضہ اطہر کے مراقبات پر جائیں گے تو میرا بھی سلام عرض کرنا، تو ایسی صورت وہاں ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی کی روح جسے وہاں تک کی رسائی نصیب ہو وہ وہاں پر اپنی مرضی سے حرکت کر سکے. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سالک، کوئی روح جو وہاں جسے موقع نصیب ہوا ہے وہ اپنی مرضی سے ایسے نظر اٹھا سکے.
یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کلام کر رہا ہے؟ اسی طرح جب تربیت کی جاتی ہے تب بھی میں نے احباب سے یہ عرض کیا ہے کہ جب آپ تربیت کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اصول و ضوابط بتایا کریں جو ایک حدود بیان کی گئی ہے. جیسے ایک مثلاً کہہ دیا جاتا ہے آئیں آپ کو فرافر اصول کی تیاری کے لیے کرتے ہیں, آئیں آنکھیں بند کریں, ابھی آپ کہاں پہنچے ہیں, ابھی واپس آ جائیں, ابھی پھر وہاں چلے جائیں. تو ایک مثال میں نے ان سے عرض کی, میں نے کہا وہ تو بارگاہ بہت بلند ہے, ہم احاطہ بھی نہیں کر سکتے اس شان کا, مجھے سادہ سی بات بتا دو جہاں شیخ بیٹھتے تھے. میں نے کہا کبھی کسی ساتھی کو جو بیت ہے اسے کہا جاؤ ایک دفعہ اندر جاؤ فلاں سیٹ پر بیٹھو اور پھر باہر آ جاؤ, پھر میں آپ کو کہتا ہوں وہاں چلے جاؤ پھر واپس. میں نے کہا وہاں کہنے کا عمل دخل ہے ہی نہیں, اور اگر کوئی کہہ کے سمجھ رہا ہے تو اس کی سمجھ میں کمزوری ہے, اسے وہ بات سمجھ نہیں آ رہی, ایسا ممکن نہیں ہے. اور پھر یہ ایسی ادب کی جگہ ہے کہ جیسے جیسے رسائی نصیب ہوتی ہے حد ادب جو ہے وہ روح اختیار کرتی چلی جاتی ہے, زبان گنگ ہو جاتی ہے. میں نے خود حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی سنا اور حضرت جی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بڑے حضرت جی کے حوالے سے بھی ارشاد فرماتے تھے کہ اگر کوئی چیز بارگاہ رسالت میں کوئی بات عرض کرنا ہوتی, مقصود ہوتا کسی حوالے سے عرض کرنا, تو سمجھ نہیں آتی تھی کیسے عرض کی جائے, اور پیش ہو کر زبان گنگ ہو جاتی ہے, بولا نہیں جا سکتا کہ کوئی بات عرض کی جا سکے. اب جوں جوں یہ تعلق, جوں جوں اس میں قرب اور جوں جوں اس میں وسعت آتی ہے, اپنا احساس ہوتا جاتا ہے کہ میں کہاں ہوں اور میری حیثیت کیا اور کتنی بڑی رسائی اللہ نے دی ہے. سوائے شکرانے کی پھر کیفیت اور کوئی بچتی نہیں ہے کہ بندہ اللہ کا شکر کرے اور اپنے ادب اور لحاظ اور درود شریف کے ورد میں چلا جائے. اور درود شریف کا پڑھنا وہ حصہ ہے جو اللہ جل شانہ نے کلام ذاتی میں اس طرح فرمایا کہ اللہ اور اس کے فرشتے درود پڑھ سلام بھیجتے, اور مومنین کو مخاطب فرمایا کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام. تو یہ وہ حصہ ہے درود شریف کا جو تمام تسبیحات سے اللہ کریم نے اسے عظمت عطا فرمائی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام تسبیحات میں اولیت جو فرمائی ہے درود شریف کو فرمائی ہے. کثرت درود شریف دنیا و آخرت کی جو ہے مصیبتیں ان کے ٹالنے کا سبب ارشاد فرمایا ہے. تو وہاں اس عظیم ترین جگہ پر حاضری نصیب ہو تو پھر جو کلام عرض کیا جا رہا ہے بارگاہ اجدی میں وہ بھی بہت بلند, چونکہ وہ حصہ ہے جسے شرف قبولیت نصیب ہوتی ہے. اور درود شریف ایسا حصہ ہے کہ مشائخ بھی فرماتے ہیں کہ اگر اول آخر درود شریف دعا کے پڑھ لیا جائے تو درود شریف تو اللہ کریم قبول فرماتے ہیں, تو پہلا حصہ بھی قبول ہو جائے گا, دوسرا بھی ہو جائے گا, تو اس کی شان ایسی ہے وہ درمیان سے پھر رد نہیں فرمائے گا. تو وہاں حاضر ہو کر اور اس بارگاہ میں حاضری پر درود شریف نصیب ہو تو یہ وہ حصہ ہے جسے نہیں اندازہ کیا جا سکتا. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ محنت کریں. مجاہدہ سے مراد صرف حروف کے چار حروف کے مرکب کی بات نہیں ہے کہ ایک لفظ بول دیا جاتا ہے اور اس سے اپنے وزن کو بڑھانے کی بات ہوتی ہے, نہیں, اپنے لطائف اپنے مراقبات پر محنت کریں, اور جتنی محنت کریں گے اتنے راسخ ہوں گے, جتنے راسخ ہوں گے اتنی یہ نزاکت سمجھ آئے گی, اور مزید بہتری کے لیے بندہ اللہ کریم کا شکرانہ ادا کرتا رہے گا اور سبب اس کی توفیق سے اختیار کرتا رہے گا, ذات میں نہیں پھنسے گا. تو جب روضہ اطہر پر جاتا ہے تو مواجہ شریف یعنی جہاں جہلی مبارک ہے وہاں اپنے آپ کو دست بستہ کھڑا محسوس کرتا ہے اور نظر اس کی نیچے رہتی ہے اور درود شریف جاری رہتا ہے. یہ وہ حصہ ہے جہاں تک کوئی اگر سوچنا بھی ہے اس حد تک سوچے, اس سے آگے سوچنے کی ضرورت نہیں. حالانکہ حال صرف یہی نہیں رہتا, اس سے آگے بھی حال چلا جاتا ہے, اور اللہ کریم کا احسان ہے کہ کتنی اس دربار سے شفقت نصیب ہو, یہ ہر بندے کا ایک اپنا معاملہ ہے. لیکن ایک بات جو ہے کہ یہ روضہ اطہر پر ایسا حاضری ہے جیسے نجی محفل میں حاضری نصیب ہو, اور روضہ اطہر کے جو حدود ہیں وہ اسی طرح ہیں, جو آداب ہیں اسی طرح ہیں جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں تھے.
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں وصال نبوی کے بعد تشریف فرما تھے تو ایک صحابی وہاں آئے اور وہ کلام کرتے ہوئے انہوں نے دھیان نہیں رکھا کہ آواز بلند ہو رہی ہے, تو دیہاتی تھے باہر سے آئے تو اسی انداز میں اپنی بات کرتے ہوئے, تو انہوں نے انہیں کنکر مار کے اپنے پاس بلایا. فرمایا, مفہوم عالی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے قریب, روضہ طہر کے قریب اتنی بلند آواز سے بات کر رہے, اور اگر یہ جگہ نہ ہوتی تو میں تمہیں دورے مارا تھا, کہ تمہیں اتنا لحاظ نہیں ہے. تو جو حد ادب حیات مبارکہ میں تھا وہی حد ادب جو ہے وہ روضہ اطہر کا بھی ہے, چونکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات سے متعلق جو ہمیں دین اسلام بتاتا ہے, جو تحقیق علماء کرام فرماتے ہیں کہ وہ برزخی حیات بھی ایسی ہی ہے ان کی جیسے دنیاوی حیات ہے. اور آپ تو امام الانبیاء ہیں, آپ غور فرمائیں نا جی, علماء کتنی تحقیق کر کے فرماتے ہیں کہ اب اس میں جمعرات یا جمعہ کی بات کو اب بحث میں لاتے ہیں, یہ کوئی نہیں کہتا کہ ہفتے میں ہر بندے مومن کے اعمال آپ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں. تو جو امور تکوینی ہیں اس میں اللہ کریم کا احسان ہے, کتنی ایسی چیزیں دیکھنی نصیب ہوئی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اور آپ کی شفقت کا صدقہ ہے. اگر آپ غور فرمائیں تو غالباً بڑے حضرت جی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے زمانے میں ایک بزرگ کا واقعہ بیان ہوتا تھا, اور اس واقعے میں یہ بیان تھا کہ کوئی سبب جو ان کے امتحان کا بنا تھا, مجھے نام بھی یاد ہے واقعہ بھی پورا یاد ہے لیکن مقصد بات بتانا ہے اس لیے صرف اتنا حصہ بتا رہا ہوں جو ہمارے اس آج کے موضوع سے متعلق. تو انہوں نے فرمایا تھا کشف امتحان بنا, اور جب روح قبض ہو رہی تھی تو وہ امتحان ایسا بنا کہ انہیں صدا میں آ گئے. تو فرمایا پوری توجہ کرنے کے بعد سمجھ نہیں آ رہی تھی, پھر روضہ اطہر پر جو عرض کی گئی آپ نے ایک نظر شفقت اس طرف صرف فرمائی, اللہ کریم نے احسان فرما دیا کہ ان کی سزا جو ہے وہ معطل ہو گئی, رک گئی, وہ اپنے ایسی حالت میں آ گئے جہاں ہوش آ گیا, ورنہ تو ہوش بھی نہیں تھا. تو وہ کرم وہ شفقت اسی طرح دربار رسالت سے بھی جاری و ساری ہے. نصیبے کی بات ہے, اللہ کریم وہ توفیق دے عمل کی, وہ خلوص دے کہ بندہ جب اللہ کریم کے حضور ہاتھ اٹھائے تو وہ خلوص ہو کہ اللہ کریم مہربانی فرمائے. جب بندہ اللہ کے حضور وہ تعلق قلبی جو قلب اطہر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نصیب ہو, اس کی طلب صادق لے کر حاضر ہو تو یہ حصے نصیب ہوں, اللہ کریم مہربانی فرمائے. تو جو اصولی بات عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ حد ادب جو حیات مبارکہ میں ہے, چاہے وہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی کی تفسیر کے ذیل میں آئے, یا قرآن کریم میں جو اصول و ضوابط ہیں اس کے تحت تفسیر, یا جو احادیث مبارکہ ہیں ان کی تشریحات کے تحت علماء کرام اصول وضع فرمائیں, کوئی حصہ وہ جو حیات مبارکہ میں تھا وہی روضہ اطہر کا. تو جب روضہ اطہر پر حاضری ہو اور ایسا حصہ کہ نجی حیثیت وہاں ہو حاضری کے زمن میں, تو پھر حد ادب کا کتنا خیال رکھنا چاہیے. تو اگر کوئی یہ سوچے کہ ہاں نہیں میں اب یہ کر رہا ہوں, میں اب بیٹھ رہا ہوں, اب میں یہ سوال کر رہا ہوں اور یہ بات عرض کر رہا ہوں, ابھی جا کر میں نے پہلے سلام عرض کیا اور پھر میں بیٹھ رہا ہوں اور میں ایسا ہو رہا ہوں, میں اپنے آپ کو وہاں دیکھ تجاوز میں جا رہا ہے, وہ پلٹ کر دیکھے وہ دیکھ نہیں رہا, وہ سوچ رہا ہے, کوئی بھی حد ادب سے تجاوز کی بات اور حد ادب کے اندر بھی جو حدود سے باہر بات جا رہی ہے, کوئی جو یہ سمجھ رہا ایک لہجے کو اسی سوچ کو دیکھ لے میں بڑے باوسوق بات اسے عرض کر رہا ہوں, وہ اپنی سوچ کو دیکھ رہا ہے ایسا ہو نہیں. تو پھر جب وہاں رسائی نصیب ہو اور پھر بندہ کوئی ایسا عمل سرزد کرے یا ایسے عمل کی کوشش کرے جو پھر قابل گرفت کی بات آ جائے, تو اللہ کریم معاف فرمائے. تو ایسی جگہ پر اپنی جو پسند ہو ناپسند ہے اور اپنی چاہتے نہیں, یہاں محبت بھی اور غصہ بھی جنگ بھی حدود و قیود کے تحت ہیں, یہاں وہاں تجاوز نہیں ہے کہ بندہ اپنی مرضی سے کو کرے.
اللہ کریم یہ نزاکت سمجھ عطا فرمائے. تو جو آیا کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے, اس رکوع میں یہ مدنی سورہ مبارک ہے, اور اس رکوع میں منافقین کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے پیچھے, اور اس بات میں یہ تھا کہ کوئی بھی جو معاملات پیش آ رہے تھے اس میں قرآن حکیم سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی استفادہ کیا جاتا تھا, پھر یہود و نصارہ سے بھی جا کر مشورے ہوتے تھے. تو چونکہ منافق کا معنی یا مفہوم یہ ہے کہ جو کچھ مان رہا ہے وہ کچھ اس کے دل میں نہیں ہے, یا جو کچھ دل میں رکھا ہوا ہے ماننا جو ہے وہ اس سے مختلف ہے. تو یہ مکہ مکرمہ میں صورت پیش نہیں آئی, چونکہ مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کی جو حیثیت معاشرے میں تھی وہ انتہائی کمزور تھی, وہاں مخالفت کی شدت مقابل میں تھی اور سختی میں تھی, مسلمانوں پر سزائیں تھیں, تکالیف دی جاتی تھی, خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو بشمار تکالیف دی گئیں. تو مدنی حیات میں جب اسلام پھیلا اور ایک منظم صحابہ کی جماعت ہونا شروع ہو گئی, اور جس نے کفار کے سامنے جب انہیں اجازت ہو گئی مقابلے کی تو وہ مقابل بھی آنا شروع ہو گئے, تو پھر ایسے حصے بھی وہاں پر مخلوق کے یا اس آبادی میں آگے جو نہ چاہتے تھے لیکن دنیاوی تحفظ کے لیے, دنیاوی کسی ضرورت کے لیے کہ جی ہم تاکہ ساتھ رہیں, وہ بات مانتے بھی تھے اور بات نہیں بھی مانتے تھے, یعنی اظہار کر دیتے تھے ماننے کا لیکن نہاں خانہ میں وہ ایسا نہیں بھی کرتے تھے. ایسے بھی تھے جو شرارت کے تحت کرتے تھے, جو محفل کی بات جاننے کے لیے کرتے تھے, جو اپنے تئیں وہاں کی باتیں واپس اپنے یہود تک پہنچانے کے لیے کرتے تھے. تو وہاں پر ایسا عنصر آیا کہ جو جسے منافقین کی صورت میں بھی بیان فرمایا گیا. تو جب بات اس حوالے سے ہو رہی تھی تو اللہ جل شانہ نے پیچھے جو ارشاد فرمایا, پھر اس پہ بات ہو تو لمبی ہو جائے گی, تو اپنی اس آیہ کریمہ پر آتا ہوں کہ جیسا بھی کسی سے کچھ ہو اور کمی بیشی ہو اور اس کا اگر اسے احساس ہو جائے تو فرمایا وَلَوْ أَنَّمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهُ, اور اگر یہ لوگ جب اپنے اوپر ظلم کر بیٹھے تھے تو آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے اور پھر اللہ سے معافی چاہتے. اب یہاں ظلم جو بیان فرمایا گیا ہے یہاں سے یہ نقطہ بھی ملتا ہے کہ یہ جو بے عملی ہے, بدنیتی ہے, دین سے دوری ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے مقابل اپنی مرضی کو لا کھڑا کرنا ہے, اس سے کسی اور پر کچھ نہیں نقصان ہو رہا کہ اسلام کا نقصان ہو رہا ہے یا عند اللہ کو کمی بیشی ہو رہی ہے, یہ وہ حصے ہیں جو انسان خود اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے اور اس کا خمازہ اس نے خود بھگتنا ہے. تو اس لیے فرمایا کہ جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا. اب اس ظلم کی صورت میں حل کیا ہے؟ فرمایا آپ کے حضور آئیں, آپ کی خدمت میں حاضر ہوں, اللہ سے معافی چاہیں. آگے فرمایا لهم الرسول لوجد الله تواب الرحیم, کہ اللہ کریم بھی فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول, کہ اللہ کریم بھی انہیں ان کی معافی قبول فرمائے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے معافی چاہیں, آپ انہیں معاف فرمائیں. چونکہ جو موقع پر زیادتی کر رہا ہے منافق یا بے عمل, اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا رد کیا ہے, آپ کے کہے کا مذاق اڑایا ہے, نعوذ باللہ, اللہ معاف فرمائے. تو جو حد ادب کا تجاوز ہے اس کی معافی وہاں بھی چاہیے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شافع عظیم ہیں جن کی شفاعت روز معاشر اس کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ کوئی بخشش پا سکے. تو یہاں فرمایا اور پیغمبر بھی ان کے لیے معافی چاہتے تو ضرور اللہ کو قبول کرنے والا, رحمت کرنے والا پاتے, یعنی اس تمام غلطی کے باوجود صدق دل سے اللہ کے حبیب کے پاس حاضر ہوتے, اللہ سے معافی چاہتے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معاف فرما دیتے. تو اللہ کریم فرما رہا ہے کہ بے شک اللہ کریم انہیں رحمت سے نواز دیتے.
اب کسی نے یہ عمل نہیں کیا تو ظلم اپنے اوپر کیا اور رہ گیا. جب بات آئے گی حساب کتاب کی اور جب یہ حالات کھلیں گے, حقیقت کھلے گی حیات کی, تو پھر اور تو چارہ کوئی نہیں سوائے اس کے کہ بندہ کوشتا رہے اپنے اس وقت کو کہ جس میں زیادتی کی ہے اور کسی کے ذمہ لگاتا رہے کہ فلاں کی وجہ سے غلطی ہوئی, فلاں کی وجہ سے غلطی ہوئی. فیصلہ تو میاں خود کیا کسی نے. پھر اسی آیا کریمہ کو مزید سمجھنے کے لیے اگلی آیا کریمہ جو متصل ہے اسے اگر آپ تلاوت فرمائیں تو وہاں فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. بس آپ کے پروردگار کی قسم جب تک یہ لوگ اپنے جھگڑوں میں آپ کو منصف نہ بنائیں, پھر آپ کے فیصلے پر ان کے دل تنگ نہ ہوں اور آپ کے حکم کو خوشی خوشی نہ مان لیں تب تک مومن نہیں ہوں. جو ادھار بھی منافق کرتا رہے, جو کلمے بھی پڑھتا رہے, نہ صرف ماننا نہیں, جو کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اس کے تحت نہ صرف ماننا بلکہ دل میں اس کے بارے کوئی گنجائش تجاوز کی بھی نہ رہے تو عند اللہ ایمان کو شرف قبولیت نصیب ہوگی. اب جب جھگڑے کی بات کرتے ہیں تو ہم جھگڑا ایک معنوں میں لیتے ہیں, جو ظاہری کسی کی تلخ کلامی ہوگی, کوئی ایک دوسرے کے گلے پڑ گئے تو ہم اسے جھگڑا تصور کرتے ہیں, بے شک یہی جھگڑا بھی ہے, لیکن ایک جھگڑے کا پہلو اور بھی ہے. ایک اس حیات دنیا میں جھگڑے ہیں جو بام ہو رہے ہیں, ایک انسان کے اندر بھی جھگڑے ہو رہے ہیں. یہ جو دل ہے یہ ایک جہان ہے اور یہاں جو تمنا ایک دوسرے کے گلے پڑ رہی ہیں یہ جھگڑا اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے جو باہر ہے. اب جب ظاہری حالات پر یہ بات ارشاد ہو رہی ہے اور عمل کے اختیار کرنے کے لیے دل کی خوشی کی بات ہو رہی ہے تو لا محالہ یہ بات بھی بیان ہو رہی ہے کہ وہ خواہشات کے جھگڑے جو تیرے سینے میں ہیں ان کا فیصلہ بھی اگر تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نہیں لائے گا, اور نہ صرف فیصلہ لائے گا بلکہ جو فیصلہ صادر ہوگا اس جھگڑے کے متعلق اسے دل میں خوشی سے نہیں مانے گا, اگر اس کے اندر کوئی کمی بیشی رہے گی تو ایمان جو ہے عند اللہ اس کو شرف قبولیت جو ہے فرمایا ممکن نہیں ہے. اللہ کے حضور بندے کے ایمان کو شرف قبولیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا اور ایسا ماننا جس میں ذات نہ رہے, جس میں کوئی ضرورت جو ہے وہ مقابل نہ رہے, جس میں کوئی رشتہ نہ کسی پہلو پر برابری کرے, واحد ذات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مانی جائے, صدق دل سے مانی جائے اور اس ماننے پر راضی ہوا جائے. اب قربتوں کا حاصل جو ہے اور جو اللہ کریم کا قرب نصیب ہوگا اس کا انحصار اس رضا پر ہوگا کہ کس درجے کا بندہ راضی ہوا نبی اکرم کے تعلق پر, آپ کے فیصلے پر کس درجے کی رضا نصیب ہوئی. جتنا یہ راضی ہونا آپ کے فیصلے پر بندے کو نصیب ہوگا اتنا قرب الہی کا سبب. اب ہم اپنے معاملات کو اگر دیکھیں, اپنی ذات کو دیکھیں, اپنے معاشرے کو دیکھیں, گرد و پیش کے حالات کو دیکھیں, ملک و قوم کو دیکھیں, ایک لحظے بیٹھ کر دیکھیں تو صحیح ہمارے جتنے معاملات ہیں وہ ذاتی ہوں معاشی ہوں معاشرتی ہوں ان میں کتنا یہ عنصر مقدم ہے کہ یہ سارے فیصلے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے جائیں جو کچھ آج ہم کر رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا فیصلہ آئے گا؟ حالانکہ قرآن کریم میں غالباً اسی انہی آیات کے تسلسل میں آگے کسی جگہ بیان فرمایا گیا ہے کہ اگر اللہ یہ بھی فرما دیتے کہ یہ قتل کر دیے جائیں یا جان لے لی جائے یا جہاں ہیں وہ جگہیں گھر بار چھوڑ دیں تو بھی ان کے لیے بہتری اسی میں تھی. تو اللہ کریم کا فرمان بذریعہ وحی اور ہمیں جو عطا ہو رہا ہے وہ سبب ذات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی,
تو یعنی اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیتے تھے کہ کوئی اپنے آپ کو قتل کر دے یا گھر بار چھوڑ کر چلا جائے تو اللہ کا قرب نصیب ہوگا، تو بہتری اسی میں ہوگی۔ یہ وہ بچھڑے کا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے جب کیا تھا تو اس کی سزا میں قتل کری کیے گئے تھے، پتہ نہیں کتنی گردنیں اڑا دی گئی تھیں، اور جہاں جہاں گردنیں اڑائی جا رہی تھیں وہاں پر خون میں پاؤں جو ہے وہ اس میں ڈوبتے تھے، اور ان کی معافی کی صورت یہ تھی کہ جس نے یہ شرک کیا اس کی گردن اڑا دی جائے تو اللہ انہیں معاف فرمائے۔ پھر اتنی سزا کے بعد پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی بارے مہربانی فرمائے، آپ کی دعا کو قبول فرمایا، پھر باقی جو بچے انہیں اس سزا سے معافی نصیب۔ کسی سابقہ جو حق پر اقوام تھیں ان کے کپڑے پر اگر کوئی پلیتی لگ جاتی اور وہ نقشہ آ جاتا تو ایسا نہیں تھا کہ دو تو صاف ہو جائے، اسے کاٹ کر پھینکنا پڑتا تھا۔ جہاں سجدہ ریز ہونے کی جگہ مقرر کر دی گئی ہے، پھر دوسری جگہ ایسی نہیں تھی کہ وہاں جا کر وہ عبادت کر سکے، اس مخصوص جگہ پر جانا پڑتا۔ تو اللہ نے احسان فرمایا اور مخاطبین میں موقع وہ ہے جو منافقت کا ہے کہ منافقت میں بھی کوئی گر گیا وہاں سے بھی پلٹ آئے اور آپ کے حضور حاضر ہو جائے، وہ کریم ہے وہ رحیم ہے، اسے معاف فرما دے، آپ سے وہ تعلق تو لائے کہ آپ کے دست شفقت جو ہے اس کے لیے بخشش کو اٹھ جائیں، اس محبت سے اپنے آپ کو آپ کے حضور پیش کر۔ اور جانوں کے نذرانے کی بات آئے آپ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی مبارک زندگیاں دیکھیں نا جی، آپ پہلا جو خاتون کا علی یاسر کا خون مکہ مکرمہ کی زمین پر گرا اس خاندان کو تو دیکھیں نا جی، وجود کے چیتھڑے اڑ گئے لیکن اللہ احد سے بات باہر نہیں آ سکی۔ جو کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرما اس صدق دل سے قبول فرمایا کہ نہ دیکھتے ہوئے بھی دیکھ رہے ہیں، جان ہارتے ہیں تو ہار جائیں، مانے ہی نہیں رکھتی جان۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جب مدینہ منورہ کو ہجرت فرمائی تو ایسے ہی گھر بار تھے جیسے آج ہم اپنے گھروں میں رہتے ہیں، عزیز و اقارب میں رہتے ہیں، لین دین ہے، ضروریات ہیں، یہی حالات تھے۔ اور انہی حالات میں آپ اپنا جو کچھ تھا چھوڑ کر اللہ اور اس کے حبیب کی محبت میں اور حکم میں آپ چلے گئے تھے، اور فتح مکہ وہ موقع ہے جب بڑے بڑے رؤسا مکہ چاہتے تھے کہ آج کوئی سبب ہو جائے کہ میری بخشش ہو جائے، انہی میں سے کوئی عزیز ڈھونڈ لو جن کو اللہ کے حبیب نے جن کی حرمت کا حکم دیا ہے، کوئی ایسا خاندان دیکھ لو، کوئی آپ کے تعلق ڈھونڈو، کیوں آج کسی کوئی ذریعہ ہو جان بخشی ہو۔ اس قوت سے اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت کو واپس مکہ مکرمہ میں داخل فرما کہ جو حتمی حکم کی حیثیت رکھنے والے تھے اس روز وہ بھی تھر تھر کانپ رہے تھے کہ آج ہمارے ساتھ کیا، اور دیکھیں کہ اللہ کے حبیب کے حکم میں اور آپ کی محبت میں چھوڑنے والے گھروں نے جن گھروں لوگوں نے گھر چھوڑے تھے، اس دن ممکن تھا کہ وہ اپنے گھروں کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے رؤساء کے جو گھر تھے اور ان کا مال و دولت وہ بھی کہتے کہ یہ ہمارے اور ہم یہاں ہیں، انہوں نے وہاں قصر نماز پڑھی، مسافر کی نماز پڑھی، انہوں نے کہا جب ہم نے چھوڑا ہم نے ملکیت بھی چھوڑی، یہ ہمارا ہے ہی نہیں۔ جب اللہ کے حبیب کے حکم پر چھوڑ دیا، اللہ کی رضا کو چھوڑ دیا، وہ بھائی یہ ہمارا ہے ہی نہیں۔ تو جب ہم اپنے حالات کو دیکھتے ہیں، اپنے معاملات کو دیکھتے ہیں، اپنی قومی فیصلوں کو دیکھتے ہیں، ایک لحظے کو ڈھونڈنے تو صحیح، کیا ہمارے جو معاملات ہیں ان کے فیصلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تحت آتے ہیں؟ ہمارے جو نظام حیات ہیں وہ آپ کے حکم کے تابع آتے ہیں؟ ہماری سوچیں ہمارے عمل آپ کے حکم کے تحت آتے ہیں؟ اور اللہ کریم تو فرما رہا ہے جسے شرمندگی ہوگی وہ پلٹ آئے گا اور اس صدقے دل سے توبہ وہ کرے کہ اللہ کے حبیب کا ہاتھ اس کے لیے شفاعت کو اللہ کے حضور اٹھ جائے، تو ہم حاضری کو بھی پہنچیں
तो जो कुछ सोच रहे होते हैं, जो कुछ पढ़ रहे होते हैं और जो कुछ अंदाज होते हैं, ये क्या है? अब रोज़े अतर पर ज़ाहिरन जिन्हें हाजिरी नसीब होती है, एक लहजे को देखे तो सही, कभी हद अदब का कोई ख्याल रहा? कोई ना रोके तो हम तो जाली मुबारक को भी खोल लाएं साथ। बैतुल्ला शरीफ में मैं खुद उम्रे की सआदत को था, कोई थोड़ा अरसा ही हुआ है वहाँ पर, तो बैतुल्ला शरीफ के साथ लिपट कर दुआ कर रहा था, तो साथी ने साथ मुझे सहारा देकर पीछे हटाया, तो मैंने देखा एक खातून है इस तरफ नीचे बैठी। तो मैंने चाहा मैं पीछे हो जाऊँ, मेरी वजह से इन्हें तकलीफ़ ना हो। तो वो जो साथ था उसने कहा, ये इसके हाथ में कोई लोहे की चीज़ है और ये बैतुल्ला शरीफ की दीवार से मट्टी खोद रही है। कौन सा अदब है भाई? ना वो पत्थर ना वो मट्टी, हुक्म मुबारक है जो उस तरफ सजदा रेज होने का दिया जा रहा है। वो चीज़ें वही मिट्टी उठा लो, वही पत्थर उठा लो, बैतुल्ला शरीफ से हटा कर दूसरी जगह कर लो, सजदा कोई नहीं कर सकता। उनका मुबारक होना अल्लाह ने फरमाया है, बेशक वो मिट्टी मुबारक, बेशक वो पत्थर मुबारक, असल मुबारक वो हुक्म है जो सरबसजूद होने का दिया जा रहा है। तो जो हुक्म दिया जा रहा है उसे छोड़कर फिर ख्वाहिश जाती कि मैं यहां से इसको खोद लूं तो बरकत साथ ले जाऊंगी, मियाँ बरकत वो होगी जो खलूस दिल से सजदा करोगे, जो शर्फ़े कबूलियत उस सजदे को नसीब होगी, वो जो वैसा सिदके दिल से बैतुल्ला शरीफ को दोगे जो कबूलियत उसे नसीब होगी, उसका असर लेकर जाओगे, वो ज़ाहिर से बातन तक एक एक चीज़ को ढाल देगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म में, बरकत वो हो। तो इसी तरह हम जब जाते हैं मदीना मुनव्वरा के लिए तो वहाँ क्या क्या हम करते हैं, क्या क्या हमारा अंदाज होता है, किस तरह एक दूसरे को कूनियाँ मार कर जगह बना रहे हैं। आज का ज़माना ये है इसका, मोबाइल का, और हर मोबाइल एक बड़ा बेहतरीन कैमरा है, रिकॉर्डिंग करें या फ़ोटो करें या जो भी लिखें। तो हाजिरी भी बेशुमार दफ़ा हुई, तो एक दफ़ा गया तो हाथ में कैमरा था और ख्वाहिश आई कि मैं भी मवाजा शरीफ का दूर से एक फ़ोटो खींच लूँ अपने पास बरकत के लिए रख। आप यकीन माने कि यहाँ से गुजरते हुए साथ साथी भी थे जो सहारा देकर ऐसा कि मैं ताकि आराम से गुजर जाऊँ, उस हवाले से भी जुरत नहीं हो सकी, हाथ में कैमरा रह गया कि इस हाथ को मैं ऊपर तो कर सकूँ, जुरत नहीं हो सकी। गलती ये की कि सोचा बनाऊँ, जरूरत नहीं हो, हाथ उठा ही नहीं ऊपर, इधर हाथ में वो मोबाइल था यहीं रह गया, हाथ गुजर गया सामने से, मैं हाथ उठा नहीं सकता। लोगों के किसी का उठाया हुआ जो फोटो हैं देखे हैं वो देखे, अपना नहीं उठा, हाथ नहीं उठ सकता। तो अगर ये समझो कि आपके हजूर पेश हो रहा हूँ तो जरूरत नहीं रहती, फिर ये जो पेश होना है इस मुराकबे में, इस कैफियत को सोचें तो सही कि मैं अपना हर मामला आपके पेश करता हूँ। इरशादात आली हैं सामने, असूल हैं जो आपने बयान फरमा दिए हैं, और मैं अपना सारी ज़िंदगी सारी हयात उस असूल के सामने रख रहा हूँ। वो असूल क्या है और मेरी हयात क्या है, जो हो गया सो हो गया, अब किस तरफ हूँ, अब सिद्क़ के दिल से मैं अपना हर फैसला आपके हजूर ले आऊँ, तो फिर ये नसीब होगा कि आपके दस्त शफकत को शर्फ़ कबूलियत भी नसीब होगी और हम जैसे ख़ताकारों पर अल्लाह की रहमत का सबब हो जाए। तो जब इस मुराकबे में जाएं तो हद अदब का लिहाज रहे, आप जाली मुबारक के सामने महसूस करें और दस्तबस्ता और अपने दरूद शरीफ में, बहुत कम होता है लेकिन होता है कि किसी को वहाँ से मज़ीद हिस्सा नसीब हो, महसूस हो, इससे मज़ीद कोई महसूस हो या मज़ीद दाखिल होना नसीब हो, तो खामोश बैठ जाइए, निगाह नीचे रहे और दरूद शरीफ पढ़ते रहें, क्योंकि वहाँ जब किसी को हजूरी मज़ीद नसीब हो और कुर्ब मज़ीद नसीब हो तो जगह ऐसी है कि जहाँ हाजिर होने वाला बैठ जाता है, और अगर वहाँ बैठ जाए तो अपने दरूद शरीफ में निगाह नीचे रहे और दरूद शरीफ में रहे। ये समा सब्ज़ रंग है, अनवारात सब्ज़ हैं, और साले की रूह में इस तरह वो अनवारात उतर रहे होते हैं,
کہ ان کے اثرات وجود تک آ رہے ہوتے ہیں. اب کتنے اس میں محبت اور شوق میں اور کتنی اللہ نے شرف قبولیت عطا فرمائی اور کتنا نصیب فرمایا جا رہا ہے تمہیں، یہ ایک الگ معاملہ ہے ہر بندے کا اللہ کے روح. اللہ کریم صدق کے دل سے محنت کی بھی توفیق عطا فرمائیں، یہ حدود کی نزاکت بھی جو ہے اس کے اس پر بھی قائم رہنا نصیب فرمائیں، اور یہ وہ حصے ہیں جو اس نے کرم اور مہربانی سے عطا فرمائے، یہ اس دار دنیا سے یہ برکت یہ دولت ساتھ لے جانا بھی اللہ کریم جو ہے یہ مہربانی فرمائیں کہ یہ نصیب ہو. اور یہاں جب یہ بات ہوئی ہے نا فلا و رب کا، بس آپ کے پروردگار کی قسم، پروردگار کی بات کی، شان ربوبیت کی بات کی، یہاں لفظ اللہ جو اس میں ذات ہے وہ نہیں بیان فرمایا، شان ربوبیت فرمائی کہ یہ جہان عارضی ہے فانی ہے، یہ جب تک ان کے پاس فرصت ہے انہیں اجازت ہے اس کے باوجود انہیں سانسیں دے رہا ہے، زندگی کا تسلسل دے رہا ہے، رزق دے رہا ہے، ضروریات جو ہے وہ وہاں مل رہی ہیں، ہر ایک احساس ضرورت بھی کسی سے نہیں چھینا، عطا فرما رہا ہے، لیکن یہ وقت مقرر تک ہے. ایک وقت آ جائے گا کہ جب یہ حالت نہیں رہے گی، پھر جو حالت ہوگی اس کے لیے ضروری ہے کہ یہاں سے عمل صالح ساتھ لیا جائے. اللہ کریم کا کرم اور احسان کہ ہم جیسے کمزوروں اور خطا کاروں کو یہ نصیب ہو کہ یہاں سے وہ جب چاہے روز اثر پر جا کر حاضر ہو جائے، یہ بہت بڑا انعام ہے. اس انعام کو سمجھیں اور اس کا شکرانہ ادا کریں، اور شکرانہ اس کا یہ ہے کہ اپنی ہر سوچ، عمل تو عمل، اپنی ہر سوچ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے سامنے پیش کریں. جو بات میں کہہ رہا ہوں حد ادب پر منع کر رہا ہوں کہ وہاں درود شریف پڑھا جائے اور نگاہ نیچی رہے، چاہے حاضری باہر نصیب ہوئی ہے، چاہے اللہ نے کرم فرمایا حاضری مزید قرب کی نصیب ہوئی ہے، اندر آئے نشست ہے، جگہ ہے بیٹھنے کی، وہاں از خود روح بیٹھ جاتی ہے. آپ کے ذمہ صرف اتنا ہے کہ اپنا خیال رہے، نگاہ نیچی رہے اور درود شریف چاہیے. جو معاملات کی بات کر رہا ہوں وہ قرآن و سنت میں ظاہراً موجود ہیں، یہ نہیں کہہ رہا کہ جو معاملہ پیش ہے پھر جا کر وہاں باقی میں وہاں لے جاتا ہوں بات کا، وہ ارشادات موجود ہیں، یہ کلام ذاتی اصول وضع فرما رہا ہے، اور جو سنت خیر الانام ہے حدیث مبارکہ ہیں انہی کے تحت پوری فقہ جو ہے ایک ایک بات کو بڑا واضح کر رہی ہے کہ کس عمل کو کیسے اور کس طرح اختیار کرنا ہے. تو جو حکم ہے اپنی پسند و ناپسند کو، ضروریات کو، ہر ایک کو لے جائیں کہ جو کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا اس کے سامنے لے آئیں اور سرنگوں کر دیں. تو یہ وہ عمل ہے جو آپ کو مزید قرب کا سبب بنے گا، مزید اللہ کی رضائی کا سبب بنے گا، اور یہی امتحان ہے. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں اپنے معاملات آپ کے حضور پیش نہیں کرتا، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ اپنے حصے سے زیادہ رزق لے لیتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی جتنی اللہ نے مقرر فرمائی ہے اس سے زیادہ سانسیں لے لے گا، زیادہ وجود کی طاقت لے لے گا، صحت زیادہ لے لے گا؟ ہے پھر بھی وہی جو حصہ ہے، بس اپنی ذات کو پوجنا ہے یا اپنے آپ کو چھوڑ کر اللہ کے حضور سر بسجود ہو جانا ہے، جو کچھ ارشاد فرما دیا گیا اس کے تحت لے کر آنا، یہ سوال. اور جب بندہ ان کیفیات سے آشنا ہوتا ہے اور بحثیت سالک یہ رسائی نصیب ہوتی ہے، اور آسان ہو جاتا ہے دین اسلام پر عمل پیرا، اپنی خواہشات جو ہیں وہ ان کی حیثیت نہیں لگتی کہ بندہ سمجھے کہ جی میری بڑی خواہش تھی تو میں رد کر رہا ہوں. بندہ شکر کرتا ہے کہ میں اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا تھا، اس سے بچ گیا ہوں. خواہش کی حیثیت تو کجا، اس سے جان چھوٹنا جو ہے وہ عزیز ہوتا ہے کہ شکر ہے میں اس غلطی سے جان چھوٹی میری، میں تو ظلم کر رہا تھا اپنے آپ. تو جتنا یہ مراقبہ مضبوط ہوگا اتنی یہ کیفیت جو باعمل ہونے کی ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی. اللہ کریم مجھے اور آپ کو یہ سمجھ عطا فرمائے اور استقامت فی الدین عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.